جگرابا بلا دشا سرکار دا توجہ توجہ بالکل نما کلام توجہ مرشد ملیا مرشد ملیا مینوں اللہ ملیا نی میں لے کے چن لکھ دوڑا مرشد ملیا مینوں اللہ ملیا نی میں لے کے چن لکھ دوڑا حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی آپ سرکار دے شیخ جی آپ دے ٹیچر حضرت بابا فرید الدین گنشکر رحمت اللہ علیہ بابے فرید نے آکھیا نظام محب بنو گے یا محبوب بنو گے محب بنو گے یا محبوب بنو گے فرمایا جی ماں سے پوچھ کے بتاؤں گا کہندے جاؤ پوچھ کے آؤ رستے وچ جدو جا رہے ہیں ایک فقیر ایدھا بیٹھے تھے کہن لگے نظام محب بنو گے یا محبوب بنو گے تو نظام الدین اولیاء دا دماغ کم گیا اوے اے تے میری تے میرے شیخ جی دی گل سی اے بابے نوں کیویں پتا چل گئی کہن لگے جی ماں سے پوچھ کے بتاؤں گا تے بابا بولیا بیٹا اگر ماں نے نہ بتایا تو صبح یہی بھی ملاقات ہوگی آ کے ہم سے پوچھ لینا کر جاندے جا کے ماں دے پیر دبائے ماں نو ساری گل دسی ماں میرے شیخ جی نے یہ گل کہی ہے تے ایک راستے وچ فقیر ملے انہیں یہ گل کہی ہے ماں کہندی بیٹا جو راستے میں ملا تھا نا اسی سے پوچھ لے سویر دا وقت ہویا نظام الدین اولیاء سرکار تر پیندے ہیں ہن جتھے کل بابا ملیا سی اج بابا اوتھے ہے نہیں آلے دالے تو پوچھا کل اتھے کہ بابا جی بیٹھے سی او کتھے نے کہندے او تا کل شام دا ہی مر گیا وہ تے بابا کل شام دا ہی مر گیا اینی گل سن کے کہن لگے انہاں دی کوئی مزار کوئی قبر بنی ہے وہ کہن دے انہوں کنے دفنانا سی آہ سامنے گندگی دا ٹیر پہ دستا ہے وہ دے تو سٹیا پہ جا کے دیکھ لائے جدو نظام الدین علیہ سرکار نے جا کے ویکھیا بابا سچی ہوتے ہی پیا تے نظام الدین کہن لگے او بابا فقیر بھی کدھا چھوٹ بولیا کر دینے میرے سوال دا جواب دتے بھی نہیں تر گیا اینی گل سن کے بابا اٹھ کے بیٹھ گیا کہنے لگے نہیں نہیں نظام الدین نہیں محب مت بننا محبوب بننا محب بنو گے تو حال میرے جیسا ہو جائے گا نہ کفن نہ دفن ارے محبوب بنو گے تو تیرے مرنے کے بعد بھی تیری قبر پہ میلے لگا کرے جیتے سرکار نو ایک گل کہندے ہیں فقیر کی میں دسنا چاہنا دنیا نو میں دسنا چاہنا دنیا نو کوئی اہو جیا پیر سلیکٹ کرے گلہ کردہ راز میں راز دی او اللہ نال ڈریکٹ کرے جیو کہہ دے وے تے ہو جاوے اللہ پاک نہ کدے ریجیکٹ کرے جے کوئی جنت ہو جے کوئی جنت جانا چاہوں دا جے کوئی جنت جانا چاہوں دا ہے لاڈی سائیں دے نال کنٹیکٹ کرے جے کوئی جنت جانا چاہوں دا ہے لاڈی شاہ دے نال کنٹیکٹ کرے جتے فقیر گل گئے دے کی او میری لاڈی شاہ سرکار آگے منگتے تیرے بابا مراد شاہ سرکار تجھے ہاتھ اوپر کر کے
मेरी लाडी शाह सरकार आगे मंगते तेरे सोनिया इको चाती मार वे कम बन जान मेरे सोनिया इको चाती मार वे कम बन जान ओ मेरे सोनिया इको चाती मार वे कम बन जान ओ मेरे सोनिया इको चाती मार वे कम बन जान साईं लाडी शाह सरकार आगे मंगते तेरे خواجہ موینو دن چشتی رحمت اللہ علیہ اجمیری آپ سرکار دے زمانے وچ ایک ہندو ذات دا لڑکا جدوں دربار اگے گزریا کردا تے دربار وچ رون دی آوازاں ہوندیاں کہن لگیا یار میں جب بھی یہاں سے گزرتا ہوں یہ مسلمانوں کا بابا روتا کیوں ہے یہ مسلمانوں کا بابا روتا کیوں ہے آج پوچھ کے جانا ہے تے آ گیا آ کے کہنے لگا خواجہ جی میں جب بھی یہاں سے گزرتا ہوں آپ روتے کیوں ہیں سرکار نے فرمایا بیٹا میں نے ایک مدت اپنے پیر کی یاد میں گزاری ہے مجھے میرے پیر کی یاد رلاتی اینی گل سن کے منڈا کہنے لگا تو خواجہ جی مجھے بھی رونا ہے میں بھی رونا چاہتا ہوں کہندے رونا چاہتا ہے ایسے کر مسلمان ہو جا اور میرا مرید ہو جا کہندا جی ماں سے پوچھ کے بتاؤں گا گھر جا کے ماں نے دسیا ماں کہندی بیٹا تو ضدی ہے کرنا تو ہے گا ہی ہے جا ہو جا مسلمان ہو گیا مرید ہو گیا ہن ہر وقت مرشد دے نال گزر رہا ہے پیر دے نال گزر رہا ہے کھانا تا نال اٹھنا تا نال جانا تا نال عبادت تا نال ایک دن ایسا آ گیا پیر دی ذات نے فرمایا بیٹا جاؤ تمہارے لیے تین دن کی چھٹیاں ہیں اپنے گھر چلے جاؤ تے منڈا جوان سی کہن لگا تین دن دی کیڑی گل ہے تے ایتا نکل جانا ہے پھر سائیں کون کہے پھر مرشد کون کہے وہی منڈا جڑا چار چار روٹیاں کھاندا سی اج نہ بھوک لگ رہی ہے تے ٹائم نال سوندا سی نہ جھک لگ رہی ہے تے چوارے وچ بیٹھا کلا ہی رو رہا ہے ماں نے پوچھا کی گل ہوئی کہن لگا ماں پتہ نہیں پہلے ٹائم کے ساتھ کھا بھی لیتا تھا اور سو بھی جاتا تھا آج نہ بھوک لگ رہی ہے نہ آنکھ لگ رہی ہے ماں نے فرمایا تے بیٹا کہنے لگا ماں جا جا کے میرے پیر کو راضی کر لے نہیں تو میں اپنی جان دے دوں گا ماں جاندی حضور ماں جا کے کہندی اے مسلمانوں کے بابا تو نے میرے بیٹے کو کیا کر دیا اسے بلا لے نہیں تو وہ مر جائے گا میری سرکار نے فرمایا نہیں نہیں ابھی جاؤ ابھی ایک دن پڑا ہے ابھی ایک دن پڑا ہے
ਦੂਸਰਾ ਰੋਜ਼ ਫੇਰ ਹੋਇਆ ਮੁੰਡਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਂ ਜੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਰਾਜ਼ੀ ਨਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੇ ਦੇਣੀ ਤੇ ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਐ ਖਵਾਜਾ ਜੀ ਤੁਝੇ ਇੱਕ ਮਾਂ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇਤੀ ਹੂੰ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਕੋ ਬੁਲਾ ਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਂ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇਤੀ ਹੈ ਤੋ ਭੇਜ ਉਸੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਈਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ ਮੁਰੀਦ ਨਾਲ ਮੁਰੀਦ ਦੀ ਪੀਰ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਅੱਖ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਖ ਲੜੀ ਨਾ ਉਧਰੋਂ ਮੁਰੀਦ ਵੀ ਰੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਇਧਰੋਂ ਪੀਰ ਵੀ ਰੋ ਰਿਹਾ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਆ ਕੇ ਭੱਜ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਉਂ ਬੇਟਾ ਅਬ ਪਤਾ ਚੱਲਾ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇ ਰੋਣਾ ਕਿਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਗੱਲ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਦਾਸਤਾਨ ਹਸਰਤ ਮੇਰੀ ਦਾਸਤਾਨ ਹਸਰਤ ਵੋ ਸੁਣਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਰੋਏ ਮੇਰੀ ਦਾਸਤਾਨ ਹਸਰਤ ਵੋ ਸੁਣਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਰੋਏ ਮੇਰੇ ਆਜ਼ਮਾਨੇ ਵਾਲੇ ਮੁਝੇ ਆਜ਼ਮਾ ਕੇ ਰੋਏ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਿਲੇ ਅਹਿਲੇ ਦਿਲ ਫਸਾਨਾ ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਮੈਂ ਉਸੇ ਸੁਣਾ ਕੇ ਰਹੂੰ ਵੋ ਮੁਝੇ ਸੁਣਾ ਕੇ ਰਹੇ ਮੇਰੀ ਲਾਡੀ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ ਮੰਗਦੇ ਤੇਰੇ